دردن مجھے دل میں کرے چھجو چھے ماں تو پسی میر تھے اگر بے وفا تھا محبت لگے ہاں اگر بے وفا تھا محبت لگے انور اسٹڈے میر عبد الرسول میر جا کئی گانا گایا جو تم بدھو اگر بے وفا سے محبت نہ تھے خدا جو قسم اڑی حالت نہ تھے استاد انور اسٹڈے شاید 8 یا 10 گانا میر عبد الرسول میر جا گایا ایکڑو گانا بھی تاں کے بدھایا تو ماں پر جن انور حسین وسٹڑو میر عبد الرسول میر جو یہ کلام چوے تو جو نہ ہے جواب تارن میں تو چنڈ لگی تو چھتا بھائیوں جان بدیے شال جان بدیے شال چمکی چوڑی چند جا جرکایو جہاں لکھے تجھے جوت جمال جرکایو جہاں لکھے تجھے جوت جمال من میرا میر جے من میرا میر جے تو جا خواب خیال ملندا کول مثال ساجل تجھے سو ہزار تو جو لاہے جا پر جڑا میر عبد الرسول میر جو یہ کلام ہی لڑک اکھن میں بہندا رہا وہ داد نہ تھو فریاد نہ تھو کئی عاشق پھتکی پھتکی موا وہ داد نہ تھو فریاد نہ تھو اگر یہ گانو میر عبد الرسول میر جی انور حسین رسلو چوے تو پو چھا مایا پر جڑا میر عبد الرسول میر جی شاعری فٹو زرداری چوے وہ چھا تھا پیوں چھڈے مکھے ہانے پیارا نہ ون تجا ساہ ساتھی سہارا نہ ون فٹے زرداری میر عبد الرسول میر جو ہی کلام 1980 والے ڈہاکے میں گرام فون چھو اچو تو بدھوں پانی پار
جاب جالا بھرے پیار بجن بھائی نوار من خومنی بیل شتے موکھ ہانی میر عبد الرسول میر جو یہ گانو ہوجے دل ٹروڑے چھڑی تو بے وفا استاد پٹو خان خان صاحب پٹو خان زرداری چوے کو چھا تھا بھائیو پر جیکڈہن میر عبد الرسول جو میر جو ہی گانو سبھی راز دل جا بدھائن تو کھڑیوں یہ صرف سندھ میں نہ پر انڈیا کی سندھی ریڈیو اسٹیشن تو بھی نشر تھو ہے یا شاعر میر عبد الرسول میر جی ہوجے ائی کلاکار محمد یوسف ہوجے وہ چھا تھا بھائی گالھوں رکھی بجھ میں اجانو انجان دیکھی رہن سبھی راز فٹے زرداری نا انورسن وسٹڑو نا محمد یوسف نا بلکہ جلال چانڈیو بھی میر عبد الرسول میر جا خوب گیت گایا دکھی دل سن دل پر دگاہوں چھڑے دے وفا ان جے بدلے جفاہوں چھڑے دے میر جی شاعری ہو جے آئیں آواز استاد جلال چانڈیو ہو جے پوچھا تھا بھائیں زرداری میر عبد الرسول میر جو ایک گانو چیو دل ٹروڑے چھڑی تو بے وفا پر جک نہ یہ کلام جلال چانڈو چوی تے کو دسوں Thank you.
ڪري موجود آهي جيڪا سنشال آهي فيس بڪ تي ڪو پيج آهي يا ويب سائيٽ آهي فلال هي هن ڇلڪيون